السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 35 کا ترجمہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ترجمہ: بے شک فرما بردار مرد ہوں یا فرما بردار عورتیں, مومن مرد ہوں یا مومن عورتیں, عبادت گزار مرد ہوں یا عبادت گزار عورتیں, سچے مرد ہوں یا سچی عورتیں, صابر مرد ہوں یا صابر عورتیں, دل سے جھکنے والے مرد ہوں یا دل سے جھکنے والی عورتیں, صدقہ کرنے والے مرد ہوں یا صدقہ کرنے والی عورتیں, روزہ دار مرد ہوں یا روزہ دار عورتیں, اپنی شرم گاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد ہوں یا حفاظت کرنے والی عورتیں, اور اللہ کا کثرت سے ذکر کرنے والے مرد ہوں یا ذکر کرنے والی عورتیں, ان سب کے لیے اللہ نے مغفرت اور شاندار اجر تیار کر رکھا ہے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. بے شک ہم جس کی تخلیق ہیں اس کی مرضی ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آلہ وسلم.